बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज़ राजा के साथ, और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, तबीयत की नासाजी के बायस, बीमारी के बायस तकरीबन 12 घंटे के बाद आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। इस दौरान जिन दोस्तों ने मेरी सेहत के लिए दुआ की, उनका बहुत शुक्रगुजार हूँ। आपसे दरख्वास्त है कि सेहत की बहाली के लिए दुआएँ जो है वो जारी रखिएगा। आपका बहुत शुक्रिया। हाजिर होना पड़ा क्योंकि ख़बरें हैं सोशल मीडिया के ऊपर, फिर कुछ ट्वीट्स भी अब तो सामने आ गए, बात चल रही है। हामिद मीर पर पाबंदी के हवाले से ख़बरें हैं, और हामिद मीर ने अपने एक ट्वीट में भी ये बात की कि उन पर इससे पहले भी जो है वो पाबंदी लग चुकी है और वो इस पाबंदी का सामना करने के लिए तैयार हैं। और उन्होंने इस ट्वीट के ज़रिए ये ज़ाहिर करने की कोशिश की कि शायद पाकिस्तान में वो आज़ादी सहाफ़त के, जमहूरियत के सबसे बड़े अलमबरदार हैं। इस दौरान मेरा इनबॉक्स जो है वो काफ़ी सारे सवालात से भर चुका है। कुछ चीज़ें आपके सामने रखेंगे। लोग जो बात पूछ रहे हैं वो ये है कि हामिद मीर पर यह पाबंदी किसने लगाई, और फिर कुछ बात चलती है हमारे यहाँ हामिद मीर का एक सहाफ़ती कैरियर है तकरीबन कुछ 30 के करीब बरसों में, 30-32 बरसों में मुश्तमिल। इस दौरान जो है वो हामिद मीर के मतलब ये भी कहा गया कि वो ISI के एजेंट हैं, और आजकल उन्हें जो है वो गद्दार कहा जाता है। किस हद तक इसके अंदर सच्चाई है, इसके ऊपर बात करेंगे। और फिर आपको ये बताएंगे कि मुर्दा हाथी 1.25 लाख का क्यों होता है, इसका क्या मतलब है, ये तफसीलात आपके सामने रखेंगे। दोस्तों, बात यह है कि ज़िंदगी में अगर किसी भी काम के अंदर शॉर्टकट का इस्तेमाल करने की कोशिश की जाए तो उसकी एक पूरी कीमत होती है, और वो कीमत आपको हर सूरत अदा करनी पड़ती है। उसकी मिसाल से यूँ ही लीजिए कि मुझे सहाफ़त में तकरीबन 20 बरस हो गए हैं, लेकिन मैं आज भी बेकार हूँ, यानी गाड़ी के बगैर हूँ। मैं आज भी किराए के मकान में रहता हूँ। गुज़श्ता 10 माह से बेरोज़गार हूँ, और ये इस किस्म का जो मामला है वो सहाफ़ियों की ज़िंदगियों में अक्सर औक़ात जो है वो पेश आ जाता है। हामिद मीर जैसे सहाफ़ी जो कि लाखों रुपए तनख्वाह लेते हैं, करोड़ों रुपए में खेलते हैं, उनको इस बात का कतई अंदाज़ा नहीं कि अगर घर का किराया ना अदा हो सके, अगर बच्चों की फ़ीसें ना अदा हो सकें, अगर आपके ऊपर बेरोज़गारी आ जाए, तो इस सारे मामले से आप कैसे निपटते हैं। आप अपने बच्चों की छोटी छोटी ख्वाहिशें जब पूरी ना कर सकें तो आपका दिल अंदर से कैसे कटता है। हामिद मीर साहब चाहे आज जितने भी आज़ादी सहाफ़त के या दीगर चीज़ों के नारे लगाएं, उनका एक माजी हम सब के सामने है। हामिद मीर साहब ने जब सहाफ़त का आगाज़ किया तो उन्होंने ये हामिद मीर कहानी के नाम से एक किताब है मेरे पास। इस हवाले से मज़ीद तफसीलात भी आपके सामने मैं रखूँगा कि किस तरह से ये किताब लिखी और लिखवाई गई। इस किताब में मेरा भी जिक्र किया है हामिद मीर साहब ने कि जब हमने मुशर्रफ के दौर के अंदर उनके ऊपर जब पाबंदी लगी तो कैसे हम फील्ड में जो है वो निकले थे। खैर, मैं ये बात कर रहा था कि हामिद मीर साहब ने ज़िंदगी में शॉर्टकट अपनाया, और वो शॉर्टकट उन्होंने ऐसे अपनाया कि उन्होंने 90 की दहाई के अंदर ही ये आसान काम ढूंढ लिया कि वो जो है वो पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट की एजेंटी करेंगे। मैं ये जो बात कर रहा हूँ, मैं उनके ऊपर किसी किस्म का कोई इल्ज़ाम नहीं लगा रहा। मैं बारहा आपके सामने उनके कई कालम पेश कर चुका हूँ और आगे भी पेश करता रहूँगा। हामिद मीर साहब ने बाकायदा इस्टेब्लिशमेंट की एजेंटी की, इस्टेब्लिशमेंट की टाउटी की। एक बात ज़रा मैं क्लियर कर देना चाहता हूँ कि ISI हमारे मुल्क का एक काबिल फ़ख्र इदारा है, और बैरूनी सरहदों के ऊपर जिस तरह से वो काम करता है, हमें उन सारी चीज़ों के ऊपर फ़ख्र है। लेकिन हर इदारे के कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन होते हैं, और उन रूल्स एंड रेगुलेशन के तहत, आइन और कानून के तहत जो डोमेन है ISI की, यकीनन ISI अपनी उस डोमेन में बेहतरीन काम कर रहा है। लेकिन जब कभी भी ISI ने या पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट ने मुल्की सियासत के अंदर किसी किस्म की कोई मुदाखलत की कोशिश की, तो उसकी वजह से हमेशा जो है वो मसाइल पैदा हुए, चाहे वो माजी की बात हो या अभी की बात हो। हमारे लिए बड़े ISI बहुत काबिल एहतराम है, हम उनका बड़ा एहतराम करते हैं। लेकिन अक्सर औक़ात इन्हीं वीडियोज़ के ज़रिए हम उन्हें ये मशवरा भी देते रहते हैं कि उनकी एक अपनी डोमेन है, सियासतदानों की एक अपनी डोमेन है, और सहाफ़ियों की एक अपनी डोमेन है। हामिद मीर साहब ने इस्टेब्लिशमेंट की जब एजेंटी का किरदार अदा किया तो वो इस हद तक आगे निकल गए, वो शॉर्टकट उन्होंने वो अपनाया सहाफ़त में शोहरत की बुलंदियों पर पहुँचने के लिए। तो फिर उन्हें करना ये चाहिए था कि उसके बाद फिर वो इस्टेब्लिशमेंट की एजेंटी और इस्टेब्लिशमेंट की टाउटी का जो किरदार उन्होंने अपनाया था उसको वो बरकरार रखते। दोस्तों, हमें इस्लामाबाद में सहाफ़त करते हुए 20 बरस हो गए हैं, और इस दौरान 5 बरस मैंने भी जियो TV के अंदर काम किया। मैंने भी डिफेंस की बीट कोई 10 साल के करीब जो है वो कवर की, ख़बर को ख़बर की सूरत पेश किया, अपने मुल्क के मफादात का किसी भी जगह अल्हम्दुलिल्लाह सौदा नहीं किया, मुल्की इदारों के ऊपर भी किसी किस्म की कोई आंच नहीं आने दी, और अपनी जो सहाफ़त है उसके ऊपर भी किसी किस्म की कोई आंच नहीं आने दी। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे ऊपर कभी भी जो है वो, चाहे कोई सियासतदान हो,
چاہے کوئی جرنیل ہو، فوجی جرنیل، یا چاہے کوئی اور ہو مافیا، اس کی ٹاؤٹی کا الزام الحمدللہ کوئی نہیں لگا سکتا۔ ہمارا سارا ماضی آپ کے سامنے ہے۔ حامد میر صاحب کے حوالے سے میں نے آپ کو یہ بتانا ہے کہ اگر پوری دنیا میں ایک اصول ہے کہ جب آپ کسی کو ڈبل کراس کرتے ہیں تو پھر آپ غدار کہلاتے ہیں۔ یہ بات بڑی ہی سمپل ہے کہ جب آپ ISI کے ایجنٹ کا کردار ادا کرتے رہے مشرف دور میں، اسٹیبلشمنٹ کے ایجنٹ کا کردار ادا کرتے رہے، آپ کے کالم اس بات کے گواہ ہیں، 20 کالم میں عوام کے سامنے پیش کر چکا ہوں اور آگے بھی پیش کرتا رہوں گا کہ کس طرح سے حامد میر نے پاکستانی سیاستدانوں کو پھانسی تک ان کو پھانسی لگانے کے حوالے سے بھی بات کی۔ وہ جنرل مشرف کے وہ بوٹ چاٹتے رہے، جب جنرل مشرف عروج کے اوپر تھے تو وہ ان کی خوشامد کرتے رہے، اور جنرل مشرف ہی کے باعث اور فوجی اسٹیبلشمنٹ کے باعث ان کی سفارش کی وجہ سے انہیں جیو ٹی وی کے اندر نوکری ملی۔ آج جو یہ لوگ بات کر رہے ہیں کہ شاید ان کی نوکری چلی گئی ہے، میں ان کو ایک بات واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ یہ ساری مووز بڑی ہی کیلکولیٹڈ ہوا کرتی ہیں، یہ مووز بڑی کیلکولیٹڈ ہیں۔ حامد میر صاحب کے متعلق آپ یوں سمجھ لیجئے کہ زندہ ہاتھی اگر لاکھ کا ہے تو مردہ ہاتھی 1.25 لاکھ کا ہے۔ حامد میر صاحب کو اس سارے معاملے سے فائدہ ہوگا۔ حامد میر صاحب کبھی بھی گھاٹے کا سودا نہیں کرتے، اور نہ ابھی انہوں نے گھاٹے کا سودا کیا ہے۔ اس معاملے کو سمجھیے۔ وہ لوگ جو کہ سوشل میڈیا کے اوپر خوش ہو رہے ہیں کہ شاید حامد میر کے اوپر پابندی لگ گئی ہے، تو یہ بہت بڑی ایک کامیابی ہے۔ میری اطلاعات کے مطابق ایجنسیز کی طرف سے یا پاکستانی اداروں کی طرف سے کسی قسم کا کوئی دباؤ جیو ٹی وی کے اوپر نہیں ہے کہ حامد میر کے اوپر پابندی لگائی جائے۔ یہ ایک بڑی ہی کیلکولیٹڈ موو ہے جو کہ جیو کے میر شکور الرحمان، جیو کی مینجمنٹ اور حامد میر نے بڑی ہی کیلکولیشن کے بعد لگائی ہے۔ حامد میر کے پروگرام کی ریٹنگ بالکل بھی نہیں آ رہی تھی، حامد میر کا پروگرام بالکل بھی نہیں دیکھا جا رہا تھا، اور ان کے مقابلے میں کئی نئے اینکرز ان کی نسبت زیادہ بہتر پرفارم کر رہے تھے، اور 8 بجے کے سلاٹ کے اندر بھی حامد میر کے پروگرام کی جو ریٹنگ ہے وہ گر رہی تھی۔ اور وہ جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ حامد میر جیو کے اوپر بوجھ تھے، وہ بوجھ اس لحاظ سے نہیں تھے کہ وہ کوئی آزادی اظہار رائے کی بات کرتے تھے، آزادی صحافت کی بات کرتے تھے، وہ بوجھ اس لیے بنتے جا رہے تھے کہ حامد میر کے پروگرام کے اندر کسی قسم کا کوئی کنٹینٹ موجود نہیں رہا، پہلے بھی نہیں تھا۔ حامد میر صرف اپنے پروگرام میں بیٹھ کر لوگوں کو لڑایا کرتے تھے، اس کے علاوہ کسی قسم کا کوئی ریسرچ بیس ان کا پروگرام نہیں تھا، اور کئی دوسرے پروگرام جو ہے وہ حامد میر کے مقابلے میں زیادہ بہتر اور اچھے دیکھے جاتے تھے۔ یہ سراسر جو ہے وہ ریٹنگ کا معاملہ ہے۔ اور پھر میں آپ کو ایک اور بات واضح کر دوں اور کلیئر کر دوں، جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بھی کہا کہ حامد میر صاحب جیسے صحافی اب اس لیول کے اوپر پہنچ گئے ہیں، پہلے ملکی اداروں کی ایجنٹی کر کے اور اس کے بعد پھر ملکی اداروں پر بے جا تنقید کر کے 2 انتہائیں حامد میر نے پکڑی۔ ایک تو یہ کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کی اور ISI کی ایجنٹی میں اتنے آگے نکل گئے کہ انہوں نے پاکستانی سیاستدانوں کو پھانسیاں تک دینے کی بات کی، اور دوسرے پھر رد عمل کے نتیجے میں جب ایک خاص انہوں نے مقام حاصل کر لیا تو پھر رد عمل کے نتیجے میں اتنا وہ آگے نکل گئے کہ پھر انہوں نے ملکی اداروں پر بے جا تنقید جو ہے وہ شروع کر دی، جو تنقید بنتی ہی نہیں۔ میں آپ کے سامنے ایک بات رکھوں، اگر یہ کہا جاتا ہے کہ 90 کی دہائی میں جو نواز شریف تھا، اگر یہ کہا جاتا ہے کہ 90 کی دہائی میں جو حامد میر تھا وہ آج کے حامد میر سے مختلف ہے، یا آج کے نواز شریف سے مختلف ہے، یا آج حامد میر یا نواز شریف نے سبق حاصل کر لیا ہے، تو اگر ایک ہی شخص کی ایگزامپل میں ہم یہ بات کوٹ کر سکتے ہیں کہ حالات بدل گئے ہیں، تو پھر یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اگر 60 اور 70 کی دہائی میں جنرل ایوب یا جنرل یحییٰ، اور 80 کی دہائی میں اگر جنرل ضیاء، اور اس کے بعد 2000 میں اگر جنرل مشرف نے کوئی غلطیاں کی، تو آج کی فوجی قیادت کیسے ان کی ذمہ دار ہو سکتی ہے؟ ماضی کی غلطیوں کا ذمہ دار آج کی فوجی قیادت کو کیسے قرار دیا جا سکتا ہے؟ آج کی فوجی قیادت، آج کی ہماری سیکورٹی ایجنسیز بارہا کئی مواقع کے اوپر ماضی کی غلطیوں کے حوالے سے بات کر چکی، اور انہوں نے کئی مرتبہ یہ کہا کہ وہ سارے معاملات سے آگے نکلنا چاہتی ہیں۔ اگر نواز شریف کی ماضی کی غلطیاں، اگر حامد میر کی ماضی کی غلطیاں جو شارٹ کٹ وہ استعمال کر کے، نواز شریف شارٹ کٹ استعمال کر کے جنرل ضیاء کو باپ بنا کر آج اس مقام پر پہنچے، حامد میر جنرل مشرف کو اپنا ایک ماسٹر بنا کر، ان کا ایجنٹ بن کر، ان کو استعمال کر کے آج جس جگہ پر پہنچے، آج اگر وہ اس اپنے ماضی سے پیچھا چھڑانا چاہتے ہیں، تو پھر جو پاکستان کی آج کی جو فوجی اسٹیبلشمنٹ ہے، آج کی جو فوجی قیادت ہے، اگر وہ یہ سارے کام بھول کر آگے بڑھنا چاہتی ہے، تو حامد میر اور نواز شریف جیسے لوگ ان کے اوپر کیوں تنقید کرتے ہیں؟ میں آپ سے یہ سوال پوچھنا چاہتا ہوں، آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ اور یہ ساری ڈیبیٹ جو سوشل میڈیا کے اوپر چل رہی ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ حامد میر کے اوپر شاید کسی ادارے کی وجہ سے پابندی لگ گئی، میری معلومات کے مطابق ایسا نہیں ہے۔ حامد میر اور ان کے ادارے نے ایک بڑی ہی کیلکولیٹڈ موو کی ہے، اور حامد میر کے لیے وہ مثال بالکل صادق آتی ہے جو میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ زندہ ہاتھی 1 لاکھ کا اور مردہ ہاتھی 1.25 لاکھ کا۔ حامد میر کو نہیں پتا کہ گھر میں اگر تنخواہ نہ آئے، بچوں کی فیسیں ادا نہ ہوں، مکان کے کرائے ادا نہ ہوں، تو ایک عام صحافی کی کیا حالت ہوتی ہے۔ حامد میر جو کہ لوگوں کی بے روزگاری کا مذاق اڑاتے ہیں، حامد میر
جو کہ لوگوں کے اوپر الزام تراشیاں کرتے ہیں، وہ یہ بات نہیں جانتے کہ غربت کیا ہوتی ہے، وہ یہ بات نہیں جانتے کہ فاقے کیا ہوتے ہیں، وہ یہ بات نہیں جانتے کہ عام صحافیوں کے گھروں میں کیا بیتتی ہے۔ حامد میر صرف اور صرف شارٹ کٹ اختیار کر کے زندگی میں اس مقام کے اوپر پہنچے ہیں۔ انہیں نہیں پتہ کہ برسہ برس کی محنت کرنے کے بعد جب انسان کسی مقام پر پہنچتا ہے تو اس کا کیا مزہ ہوتا ہے، اس کا کیا لطف ہوتا ہے، انسان کے ضمیر کو کتنا سکون ہوتا ہے، اور انسان نے جب اپنا قلم نہ بیچا ہو تو اس وقت اس کا ضمیر جو ہے وہ اس کو کتنی قوت اور پاور دیتا ہے۔ حامد میر صاحب کو ان ساری چیزوں کا ہرگز اندازہ نہیں، کیونکہ حامد میر صاحب نے زندگی میں شارٹ کٹ استعمال کیا، اور اگر آج حامد میر کو کسی بات کا نقصان بھی ہوا تو اسی شارٹ کٹ کا ہی ہوا ہے۔ امید ہے کہ حامد میر جب آفر ہوں گے تو گھر بیٹھ کے ضرور ہماری ان گزارشات کے اوپر غور کریں گے اور اپنی ماضی کی زندگی کا بھی جائزہ لیں گے۔ ناظرین، ویڈیو کے کمنٹ باکس میں اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، میری صحتیابی کے لیے بھی دعا کیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔